سورة الأنعام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. سورة الأنعام جو ہے الأنعام یہ مکی سورة ہے اس میں 165 آیات ہیں 165 اور آج انشاءاللہ ہم 110 آیات جو ہیں وہ پڑھیں گے. انعام کے معنی ہے مویشی اور چوپائے. اس صورت میں جانوروں مویشیوں کے حلال اور حرام ہونے کے بارے میں اکثر احکامات آئے ہیں اور مشرکین جو تھے ان کے اندر جو جہالتیں تھیں جانوروں کے حلال حرام ہونے کے بارے میں جو رسمیں تھیں تو ہم مات تھے, اللہ تعالیٰ نے اس کی ترتیب کی ہے. یہ سورت بہت ہی اہم سورت ہے. جب یہ سورت نازل ہوئی تو 70,000 فرشتے اس کے ارد گرد تھے. یہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ جو ہے ان کی روایت ہے, کہتے ہیں کہ آسمان اور اس کے زمین اور آسمان اس کے اندر کی فضا فرشتوں سے بھری ہوئی تھی اور وہ گنگنا رہے تھے, وہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کر رہے تھے. جب سورت انعام نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تسبیح پڑھی اور آپ بھی سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم کہہ رہے تھے. اس سورت کے نزول کے وقت اس کے ارد گرد اتنے فرشتے تھے کہ آسمان کا افق بھر گیا تھا, کنارے آسمان کے بھر گئے تھے. سورت الانعام قرآن کا لب لباب ہے, یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا قول ہے, دارمی کی روایت ہے. اچھا کیوں کہا حضرت عمر نے کہ قرآن کا لب لباب ہے؟ خلاصہ اس سورت کے اندر زیادہ تر توحید کے اصول اور دلائل دیے گئے ہیں, اس میں احکامات کم ہیں. احکام کسے کہتے ہیں؟ حکم کی جمع احکام ہے نا. تو جیسے مکی دور جو ہے نا, کتنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا ٹوٹل عرصہ کتنا ہے؟ 23 تقریباً 23 سال, جس میں سے 13 سال مکی دور ہے. اور مکی دور میں جو سورتیں نازل ہوئیں زیادہ تر اس میں عقائد مضبوط کیے گئے, عقیدہ توحید, عقیدہ آخرت اور عقیدہ رسالت. مدنی دور جو ہے مدینہ میں جب آپ گئے تو وہاں قانون نازل ہوا, احکامات نازل ہوئے کہ زندگی کیسے گزاری جائے. تو اس میں احکامات ہیں لیکن کم ہیں. زیادہ تر اس میں جو ہے کیا چیزیں ہیں, 7 بڑے ہم اس کو عنوان میں تقسیم کر سکتے ہیں اس کے عنوانات کو. نمبر 1, شرک جو ہے اس کی تردید ہے اور عقیدہ توحید کی دعوت ہے, جو مین ٹاپک ہے اس کا, اس کے گرد یہ سورت جو ہے وہ چلتی ہے. نمبر 2, عقیدہ آخرت کی تبلیغ اور درستگی. نمبر 3, جاہلیت کے توہمات کی تردید. نمبر 4, رسالت کے بنیادی مسائل. نمبر 5, اسلامی معاشرے کے بڑے بڑے اصول اور اخلاق. نمبر 6, دعوت کے نتیجہ خیز نہ ہونے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول سب مل کر کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور عام مسلمانوں کو تسلی دی گئی. نمبر 7, منکرین کو تنبیہ اور نصیحت. تو اس مختصر سے تعارف کے بعد جو ہے میں سورت کا آغاز کرتی ہوں اور اس کا آغاز دیکھیں. پہلی آیت میں الحمدللہ تعریف اللہ کے لیے ہے. کچھ صورتیں ہیں جو الحمدللہ سے شروع ہوتی ہیں, جیسے سورت الفاتحہ بھی ہے اور یہاں پہ یہ سورت الانعام بھی ہے. تعریف اللہ ہی کے لیے ہے, اللہ نے اس کو خاص کر دیا ہے. ایک یہ ایک ہوتی ہے تعریف اور ایک ہوتا ہے شکر, دونوں ہی اس کے اندر معنی موجود ہے.
جو انسان کو نعمتیں ملتی ہیں تو انسان ان کا شکر ادا کرتا ہے جن سے وہ فیض یاب ہوتا ہے. اور تعریف کا مطلب ہے کہ فیض یاب ہو یا نہ ہو جو بھی نعمتیں ہیں ساری اس پہ کسی کی تعریف بیان کرنا. تو تعریف بھی ہے اور حمد بھی ہے اور شکر بھی ہے. کس کے لیے؟ الذی خلق السماوات والارض, جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا. پھر نمبر دو, وجعل الظلمات والنور, جس نے روشنی اور تاریکیاں پیدا کی. اب ظلمات جمع ہے ظلمت کی, اور نور جو ہے واحد استعمال کیا. ظلمتیں, اندھیرے, مشرکانہ راستے اور گناہوں کے راستے بہت سے ہیں. ہدایت کا راستہ ایک ہی ہے, نور. نور ایک ہی ہے, توحید کا نور, صراط مستقیم کا نور. پھر وہ لوگ بھی جنہوں نے دعوت حق کو ماننے سے انکار کر دیا. یہ کون ہے؟ منکر. دوسروں کو اپنے رب کا ہمسر ٹھہرا رہے ہیں جو شرک کر رہے ہیں. ثم الذین کفروا بربہم یعدلون. عدل کا ایک مطلب ہوتا ہے کہ انصاف کرنا, اور عدل جو ہے اس کا ایک مطلب ہوتا ہے انصاف نہ کرنا. یہ ذوی الاضداد میں سے ہے. ذوی الاضداد ایسے الفاظ کو کہتے ہیں جو بیک وقت اپوزٹ معنی رکھتا ہے, عدل کرنا اور عدل نہ کرنا. کچھ ورڈز ایسے ہیں جو دونوں معنی رکھتے ہیں, جس میں سے یہ عدل کا لفظ بھی ہے. فرمایا یہ اپنے رب کے ساتھ جو ہے وہ ہمسر ٹھہرا رہے ہیں. اب اللہ, اچھا یہ پوری سورت آپ یوں سمجھیں, اس میں عقیدہ توحید یا اس کے جو مضامین ہے نا, ایسے لگتا ہے جیسے ایک سمندر کی روانی ہے, سمندر کی لہریں ہیں, ایک لہر کے بعد دوسری لہر آپس میں گتھم گتھا ہے. بڑا حسین منظر ہے, بڑا دل فریب منظر ہے. پوری سورت کے اندر آپ محسوس کریں گی اللہ کی حمد و ثنا ہے, اللہ کی تعریف ہے, دلائل ہیں ایک کے بعد دوسرا. شاید کے لوگ جو ہے نا وہ شرک کو چھوڑ دیں, شاید کے لوگ اللہ کی طرف آ جائیں, شاید کے لوگ جو ہے نا دنیا کے بجائے آخرت کے لیے تیاری کرنا شروع کر دیں, شاید کے لوگ ایمان لے آئیں, شاید کے لوگ متقی ہو جائیں. بار بار بڑا خوبصورت انداز ہے, بڑے حسین مناظر ہیں, بڑے دل فریب دلائل ہیں. اور کاش کہ میرے اور آپ کا دل اور دماغ جو ہے نا وہ اس کی طرف متوجہ ہو. میں اور آپ اپنے سوچنے کے انداز بدلیں, اپنے رویے بدلیں, ظلم کرنا چھوڑیں, قانون کے مطابق اپنے لینے دینے کے پارٹ کر لیں, سوچنے کے انداز کر لیں. زندگی بڑی آسان ہو جائے گی, بڑی اچھی ہو جائے گی. بہت یہ جو بہت بعض لوگ ہوتے ہیں نا ڈپریشن میں ہیں, تو بلڈ پریشر ہے, تو شوگر ہے, تو اصل چیز یہ ہے کہ ہم دوسروں کو معاف نہیں کرتے, گرجز اپنے اندر رکھے ہوئے. تو بلڈ پریشر نہیں ہوگا تو پھر اور کیا ہوگا؟ ہم نے کچھ مناظر ہیں, ہم نے کچھ واقعات ہیں, ان کو اپنے پاس نہ ہولڈ کر کے رکھا ہوا ہے. ہمیں وہ نظر نہیں آ رہے کیونکہ ہمیں وہ بوجھ نظر آتا ہے جو ہم اپنے سر پر ایک کلی کی طرح اٹھاتے ہیں. کوئی باکس اٹھا لیا, کوئی وزن اٹھا لیا, کوئی اٹیچی اٹھا لیا, لیکن جو میری روح نے جو گرجز اٹھائے ہوئے ہیں, جب تک وہ گرجز کو چھوڑیں گے نہیں, ہم معاف نہیں کریں گے, اس وقت تک ہم پیس اور سکون کے ساتھ رہ نہیں سکتے. بڑی خوبصورت صورت ہے, اور آپ دیکھیں کتنا خوبصورت انداز ہے کہ تعریف اللہ کی کریں جس نے یہ سب کچھ بنایا, اور پھر بھی لوگ شرک کر رہے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہی تو ہے جس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا, تمہاری حیثیت کیا ہے, کبر کیسے کرتے ہو. خلقکم من طین, تمہیں مٹی سے پیدا کیا, پھر تمہارے لیے زندگی کی ایک مدت مقرر کر دی. ثم قضا اجلا, پھر ایک اور مدت بھی ہے, واجل مسمن عندہ, اور وہ کیا ہے؟ طے شدہ ہے. وہ مدت کیا ہے؟ قیامت کی گھڑی, جب سب کو اکٹھا کیا جائے گا اور پھر تمہیں حساب دینا ہوگا. اور تمہارا حال کیا ہے؟ تم تمترون, اور تم ہو کہ شک میں پڑے ہوئے ہو. پھر آیت 3 میں کہا وہی خدا آسمانوں میں بھی ہے اور زمین میں بھی ہے. اللہ اکبر. اور وہ کیسا ہے؟ جس کی شان کیسی ہے؟ یعلم سرکم وجہرکم ویعلم ما تکسبون. اس کی شان کیا ہے؟ کہ وہ تمہارے پوشیدہ کو بھی اور تمہارے ظاہر کو بھی جانتا ہے, اور جو کچھ تم کماتے ہو اس سے وہ واقف ہے. تو آسمان, زمین, اس کے اندر کی سب چیزوں کے بعد خود انسان کا وجود جو کہ ماسٹر پیس ہے. انسان اس کائنات میں شاہکار ہے اللہ کا. اللہ نے ساری کائنات میرے اور آپ کے لیے سجائی, لیکن کیا کہا؟ زمین تمہاری,
آسمان تمہارا، سورج چاند ستارے تمہارے لیے، یہ بہتے دریا، یہ بہتے چشمے، یہ چلتی ہوائیں، یہ بدلتے موسم، یہ چہچہاتے پرندے، ساری کائنات کا ذرہ ذرہ تمہارے لیے، لیکن تجھے میں نے اپنے لیے پیدا کیا۔ یہ دل جو ہے، یہ دل تو نے مجھے دینا ہے، خدائی تیری لیکن تو میرے لیے، اور ایک کام دیا تھا بس کہ تو میرا اور سارا کچھ تمہارا، اور میں اور آپ اسی ایک کام کو بھول گئے۔ جیسے بچے کو آپ طرح طرح کے کھلونے لا کر دیتے ہیں، کپڑے لا کر دیتے ہیں، کھانے دیتے ہیں، گیلے بستر پر ہوتے ہیں، بھوکے رہتے ہیں، تھک جاتے ہیں، سر میں درد ہوتا ہے، اور بچوں کو کہتے ہیں یاد رکھو میں ہوں تمہاری ماں، میں ہوں تمہارا باپ، اور بچہ سارا کچھ لے کر پڑوسیوں کے جو ہیں، پڑوسی ان کا کہنا مانے، دوستوں کا کہنا مانے، تو کتنا دکھ ہوتا ہے کہ بچے فرینڈز کے ہیں، بچے دوستوں کے قریب ہیں، ساری باتیں دوستوں کو پتہ ہے، ہمیں نہیں پتہ، ہم سے کچھ شیئر ہی نہیں کرتے، بات ہی نہیں کرنا چاہتے، دروازہ ڈھک کر کے بند کرتے ہیں، ہماری ان کو کچھ کیئر ہی نہیں ہے، کتنا ہم غمزدہ ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ نے ساری دنیا میرے اور آپ کے لیے سجائی، اور اس کے بعد کہا کہ تو میرا، تو میرا، یہ دل میرا ہونا چاہیے، اس دل میں میری خدائی ہونی چاہیے، اس دل میں میری محبت ہونی چاہیے، اور میں نے اور آپ نے کیا کیا، اس دل کے اندر علائشیں ڈال دی، اس دل کے اندر دوسروں کی محبتیں ڈال دی۔ جب سے اعلان محبت کا کیا ہے میں نے، مجھ سے ہر ایک محبت کی نشانی مانگے۔ دنیا میں کسی سے کہنا میں تجھے پیار کرتی ہوں، کرتا ہوں، بچوں سے ہی کہتے ہیں کہ بیٹا آپ مجھے تم بہت عزیز ہو، تو بیٹے کہتے ہیں نہیں نہیں، آپ نے پیزا تو اس کو زیادہ دے دیا، آپ اس کو جو ہے اس کے لیے یہ کپڑے دے دیے، آپ تو اس کو زیادہ سلاتی تھی اپنے ساتھ، مجھے تو ساتھ لیٹنے نہیں دیتی تھی، رائٹ؟ تو یعنی کیا ہے، عمل چاہیے۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توجہ دلا رہے ہیں، تمہارا ظاہر باطن سب کچھ جانتا ہوں، اور جو عمل کرو گے کیا وہ میں نہیں جانوں گا۔ پھر آیت 4 میں فرمایا، لوگوں کا حال یہ ہے کہ ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی ایسی نہیں جو ان کے سامنے آئی ہو اور انہوں نے اسے منہ نہ موڑ لیا ہو۔ نشانیاں آتی رہیں اور لوگ انکار کرتے رہے، چنانچہ اب جو حق ان کے پاس آیا تو اسے بھی انہوں نے جھٹلا دیا۔ اچھا، جس چیز کا اب تک وہ مذاق اڑاتے رہے ہیں، ان قریب اس کے متعلق کچھ خبریں انہیں پہنچیں گی۔ تو یہاں پہ ہجرت اور کامیابی اور اسلام کو جو بعد میں ہونے والی فتوحات تھی ان کا ذکر ہے، کیونکہ اسلام کا انکار کرتے رہے، کہا کہ جلدی کچھ اچھی خبریں مسلمانوں کو جب ملیں گی پھر دیکھیں گے۔ فرمایا کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ان سے پہلے کتنی ایسی قوموں کو ہم ہلاک کر چکے جن کا اپنے اپنے زمانے میں دور دورہ رہا، ان کو ہم نے زمین میں وہ اقتدار بخشا جو تمہیں نہیں بخشا، ان پر ہم نے آسمان سے خوب بارشیں برسائیں اور ان کے نیچے نہریں بہا دیں، مگر جب انہوں نے کفرانے نعمت کیا تو آخرکار ہم نے ان کے گناہوں کی پاداش میں انہیں تباہ و برباد کر دیا، اور ان کی جگہ دوسری دور کی قوموں کو اٹھا کھڑا کیا۔ تو یہاں بھی جو ہے ہمیں کیا بات جو ہے وہ پتہ چل رہی ہے کہ کسی کو بھی دنیا میں جو ہے نا عروج نہیں ہے۔ ایسی قومیں جو اللہ کی نافرمان تھی، پھر کیا ہوا، سب کے سب ختم ہو گئی، کسی کو بھی جو ہے وہ دنیا میں بھی وہ ہمیشہ نہ رہے۔ پھر اور قومیں آ گئیں ایک کے بعد دوسرا، تو اس میں ہمیں میسج کیا دیا جا رہا ہے، سنو، عشق کا سنگم دیر تک نہیں رہتا، کوئی بھی حسین موسم دیر تک نہیں رہتا۔ ہمیں کیا میسج دیا جا رہا ہے، اونچے اونچے محلوں کی داستان یہ کہتی ہے، کہکہوں کا یہ عالم دیر تک نہیں رہتا، کون جانے کب کس پر زندگی ٹھہر جائے، کوئی بھی رست میں اعظم دیر تک نہیں رہتا۔ ہر چیز کو زوال ہے، تو مجھے اور آپ کو بھی زوال ہے، ٹھہراؤ نہیں ہے، پھر کہاں کیا کرنا ہے، کہاں جانا ہے، کچھ تو تیاری کرنی چاہیے نا۔ پھر فرمایا آیت نمبر 7 میں، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم تمہارے اوپر کوئی کاغذ میں لکھی لکھائی کتاب بھی اتار دیتے اور لوگ اسے اپنے ہاتھوں سے چھو کر بھی دیکھ لیتے، تب بھی جنہوں نے حق کا انکار کیا وہ یہی کہتے کہ یہ تو صریح جادو ہے۔ کہتے ہیں اس نبی پر کوئی فرشتہ کیوں نہیں اتارا گیا، اگر کہیں ہم نے فرشتہ اتار دیا ہوتا تو اب تک کہیں کبھی تو اب تک کبھی کا فیصلہ ہو چکا ہوتا، پھر انہیں کوئی مہلت نہ دی جاتی، اور اگر ہم فرشتے کو اتارتے تب بھی اسے انسانی شکل ہی میں اتارتے، اور اس طرح انہیں اسی شبہ میں مبتلا کر دیتے جس میں یہ اب یہ مبتلا ہے۔ تو اہل مکہ کے جو مطالبات تھے،
कि हमें कैसे पता चले कि वही आती है, हम भी वो कुरान को देखना हाथ लगाकर आसमान से उतरनी चाहिए, फरिश्ते मुलाकात होनी चाहिए, इस तरह के उनके मुतालबात। आयत 10 में फरमाया, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुमसे पहले भी बहुत से रसूलों का मजाक उड़ाया जा चुका, मगर इन मजाक उड़ाने वालों पर आखिरकार वही हकीकत मुसल्लत होकर रही जिसका वो मजाक उड़ाते थे। इनसे कहो, जरा जमीन में चल फिर कर देखो कि झुटलाने वालों का क्या जो है वो अंजाम हुआ है। तो मेरी प्यारी बहनों, ये आयात फिर मुझे और आपको क्या मैसेज देती हैं कि हमारा किरदार और मामला वैसा नहीं होना चाहिए जैसे कि अहले मक्का था कि वो ये सारी दलाइल तौहीद के देखने के बाद भी क्या करते थे कि अल्लाह का इनकार करते थे। अल्लाह ताला कहते हैं, इनसे पूछो, आसमानों और जमीन में जो कुछ है वो किसका है, कुल्ली मन किसके लिए है, मा फिस समावाति वल अर्ज, कुल अल्लाह, कह दीजिए अल्लाह के लिए। फरमाया, इसने रहम करम का शेवा अपने ऊपर लाजिम कर लिया है, कतबा अला नफ्सिही रहमा, बड़ी खास बात है ये। और वो कैसे लाजिम किया है कि जो नाफरमान और सरकश हैं, जैसे हम गुनाह करते हैं फिर अल्लाह हमें पकड़ता नहीं है, फौरन पूछता नहीं है, अल्लाह चाहे तो हवाओं को रोक दे, अल्लाह चाहे तो बारिश जो है ना वो बरसाना हम पे बंद कर दे। अल्लाह की रहमत की बारिश आपने कभी नोट किया, मुसलमानों पे भी बरसती है और काफरों पे भी, आबादी पर भी और वीरानों पे भी। अल्लाह की जो रहमत का सूरज है वो सबके लिए आम है, फिजाने आम है। तो अल्लाह ने रहमो करम का शेवा अपने ऊपर लाजिम कर लिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा सहाबा से कहा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यानी एक ऐसे शख्स को जो दुनिया में बहुत बुरा था, बदकार था, और एक औरत के बारे में भी आता है, दो वाक्यात आपने सुनाए कि वो बहुत प्यासा था और वो बहुत प्यास में था, रास्ते में कुएं में उतरा और उसने पानी पिया, जब बाहर आया तो देखा कि एक कुत्ता जो था ना मिट्टी को चाट रहा था। तो उसने क्या किया, उसने सोचा जैसे मुझे प्यास लगी थी ना ऐसे इस कुत्ते को भी लगी हुई है, गया मोजे को भिगोया और उसको लाकर जो है ना उसकी प्यास को बुझाया। अल्लाह ने उसके सिर्फ इस अमल की वजह से उसको बख्श दिया, इस अमल की वजह से उसको बख्श दिया। इसी तरह वो औरत कहते हैं बागिया थी, बुरी थी, उसका अखलाक किरदार अच्छा नहीं था, इसी तरह उसके बारे में भी आता है कि कुत्ते को जानवर को पानी पिलाने की वजह से अल्लाह ताला ने उसको बख्श दिया। तो अल्लाह ने रहमत को अपने ऊपर जो है ना वो लाजिम कर लिया। अल्लाह बहुत रहीम है, अल्लाह बहुत करीम है। आप देखें कि लोग हमारी गलतियां माफ नहीं करते जो हम जैसे इंसान है, अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम मेरी तरफ आओ कि मैं तुझे बख्श दूँ। अल्लाह की रहमत रहमत जो है अलल एलान मेरा और आपका इंतजार करते हैं। तो यहाँ पे भी कहा कि उसने रहम करम का शेवा अपने ऊपर लाजिम कर लिया है, इसीलिए अल्लाह फौरन सजा नहीं देता, क्यामत के दिन वो तुम सबको जरूर जमा करेगा, जिसके आने में कोई शक नहीं। तो फिर क्या करना चाहिए, ऐसे अमल करने चाहिए ताकि अल्लाह मुझे और आपको बख्श दे, रहीम है वो, करीम है। मगर जिन लोगों ने अपने आप को खुद तबाही के खतरे में मुब्तिला कर लिया है वो इसे नहीं मानते। तबाही के खतरे में किसने मुब्तिला किया, जो तौहीद परस्त नहीं है, जो अपने अकायद को दुरुस्त नहीं करते। अब फिर देखे मजीद दलाइल आ रहे हैं, कहा कि वलहू मा सकना फिल लैल वन नहार, रात के अंधेरे और दिन के उजाले में जो कुछ ठहरा है वो किसके लिए है, अल्लाह के लिए है, सब अल्लाह का है और वो सब कुछ सुनता और जानता है। कहो, अल्लाह को छोड़कर क्या मैं किसी और को अपना सरपरस्त बना लूं, अत्तखिज़ु वलियन, किसी और को, जबकि अल्लाह कहता है फातिरिस समावाति वल अर्ज, आसमानों जमीन को तराश खराश कर खूबसूरत बनाने वाला। और वो अल्लाह भी कैसा है कि उस खुदा को छोड़कर जो जमीनों आसमान का खालिक है, जो रोजी देता है रोजी लेता नहीं, को मुझे तो यही हुक्म दिया गया कि सबसे पहले उसके आगे सरे तस्लीम खम कर दूं, इन्नी उमिरतु अन अकूना अव्वला मन अस्लमा वला तकूनन्ना मिनल मुशरिकीन, और तू बहरहाल मुशरिकों में फिर शामिल जो है वो ना हो जा। आप देखें कि मैमून बिन मेहरान के बारे में आता है कि
एक औरत जो थी वो उनके पास आई और कहने लगी कि मेरा शौहर दूसरी शादी करना चाहता है। एक बुजुर्ग थे, एक स्कॉलर थे, कहा कि मेरा शौहर दूसरी शादी करना चाहता है, मेरे शौहर को मना करें। मैं इतनी खूबसूरत हूँ, खूबसूरत हूँ कि मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि मेरा कोई और शरीक बन जाए, यानी सौकर जब आएगी तो मेरी शरीक बन जाएगी। और जो है वो जैसे अपना निकाब उतारकर कहने लगी कि देखे मैं कितनी ही खूबसूरत हूँ कि मैं, मेरा कोई शरीक हो सकता है, और अगर हो तो मैं उसको बर्दाश्त नहीं कर सकती। और कहते हैं कि जब वो औरत ये कह रही थी तो मैमून बिन मेहरान बेहोश हो गए, गश खाकर गिर पड़े। कहने लगे कि जब वो औरत ये बात कह रही थी तो मुझे ऐसे महसूस हुआ कि आसमान से एक आवाज आ रही थी, निदा आ रही थी कि वो औरत जिसको अल्लाह ने हसीन पैदा किया है और वो जो है वो अपना किसी को शरीक जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकती, तो अल्लाह ताला की तरफ से ये आवाज आई कि हम तो हुसन के खालिक हैं, यानी मैंने इसको बनाया और पूरी कायनात को बनाया, मैं हुसन का खालिक हूं, तो मैं क्या शिर्क बर्दाश्त कर सकता हूँ। लोग जो है वो शिर्क कर रहे हैं, तो आप देख लें कि मैं और आप शिर्क कर रहे हैं ना, अकीदे में, अखलाक में, मामलात में। हमारा तवक्कुल अल्लाह पे नहीं है, यकीन अल्लाह पर नहीं है, अल्लाह के फैसलों को मानने के लिए तैयार नहीं है। जो भी जिंदगी में नशेबो फराज कमी बेशी रही, हम उसी को जो है पत्थर पर जैसे लकीर समझने की बजाय हम जो है वो पीट रहे हैं, रो रहे हैं, ऐसा क्यों हो गया और ऐसा क्यों नहीं हुआ ना, और अल्लाह के फैसलों को कबूल नहीं करते। अल्लाह ताला कहते हैं कहो अगर मैं अपने रब की नाफरमानी करूं तो डरता हूं कि एक बड़े खौफनाक दिन मुझे सजा भुगतनी पड़ेगी। ये आयत नंबर 16 में, आयत 15 में, 16 में। उस दिन जो सजा से बच गया उस पर अल्लाह ने बड़ा ही रहम किया और यही नामाया कामयाबी है। तो असल चीज क्या है कि उस दिन अल्लाह की पकड़ से मैं और आप सब बच जाए, ये है असल चीज। अगर अल्लाह तुम्हें किसी किस्म का नुकसान पहुंचाए तो इसके सिवा कोई नहीं जो तुम्हें इस नुकसान से बचा सके, और अगर वो तुम्हें किसी भलाई से बहरामंद करे तो हर चीज पर वो खाते है और वो अपने बंदों पर कामिल इख्तियारात रखता है, और वो दाना और बीना है। ये बड़ी सख्त आयात है कि अल्लाह अगर नुकसान पहुंचाना चाहे तो फिर कोई रोक नहीं सकता। आप देखें कि जो वजीर आजम है, प्रेजिडेंट है, कैसी बुलेट प्रूफ जैकेट्स, उनकी गाड़ियां, सब कुछ आप देखें, बेनजीर कैसे बेचारे की डेथ हो गई ना, उसके सारे हिफाजती दस्ते उसके किसी काम ना है। सदर जिया के बारे में देख लें, मुल्क का प्रेसिडेंट और मतलब उसकी मौत लिखी थी तो कैसे जो थी उसकी फिर डेथ हो गई, है ना। तो जितने भी बादशाह हैं, जितने भी कानून दान हैं, जितने भी डॉक्टर्स हैं जो दूसरों का इलाज करते हैं, और अभी पिछले दिनों जानने वालों में दोस्त थी और वो हार्ट स्पेशलिस्ट थी, कितने लोगों का वो इलाज कर रही थी और खुद वो कैंसर की लास्ट स्टेज में उसका कैंसर जो है डायग्नोज हुआ, कुछ ही देर में उसकी डेथ हो गई। तो असल चीज जो है इस पर मुझे और आपको यकीन करना है कि अगर अल्लाह नुकसान पहुंचाना चाहे तो उसके नुकसान से कोई बचा नहीं सकता, और अगर अल्लाह भला करना चाहे तो हर चीज बरकातर है, और वो अपने बंदों पर कामिल इख्तियारात रखता है, और वो दाना और बाखबर है। तो इसका क्या मतलब है, तकदीर के फैसलों पर यकीन करना चाहिए। आप देखेंगे जिनके पास डिग्रियां हैं, बहुत पढ़े लिखे देखकर वालदैन ने शादी की, लेकिन ये कि कुछ ना कुछ ऐसे हालात रहे कि मतलब मुआश में मुश्किल रही। और आप देखेंगे अनपढ़ जो है ना वो क्या है, लखपति हैं, करोड़पति हैं, अनपढ़ लोग हैं। मैंने अपनी आंखों में ऐसे रिश्ते देखे, अपनी आंखों के सामने होते रिश्ते देखे कि एक रिश्ता हुआ तो वालदा लड़की की रो रही थी कि लड़का पढ़ा लिखा नहीं है, उम्र ज्यादा है, ये अब उनको देखा कि वो पैसों में खेल रहे हैं, लखपति करोड़पति, और कुछ को देखा कि बहुत देख कर फैमिली पढ़ाई चीजें डिग्रियां देके शादी की और उनके हालात इतने अच्छे नहीं। तो ये अल्लाह की देख, ये चीजें ना मेरे हाथ में है ना आपके हाथ में है। तो अल्लाह के फैसलों को अगर कबूल कर ले जिंदगी बड़ी आसान हो जाए। फरमाया इनसे पूछो किसकी गवाही सबसे बढ़कर है, कहो मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह गवाह है, और ये कुरान मेरी तरफ वजरिया वही भेजा गया है ताकि तुम्हें और जिस जिसको ये पहुंचे सबको मुतनबे कर दूं। क्या वाकई तुम लोग ये शहादत दे सकते हो कि अल्लाह के सिवा दूसरा
دوسرے خدا بھی ہیں. بتاؤ کوئی ہے گواہی کہ اللہ کے ساتھ اور بھی کوئی خدا ہے؟ کہو میں تو اس کی گواہی ہرگز نہیں دے سکتا. کہو تو خدا وہی ایک ہے اور میں اس شرک سے قطعی بیزار ہوں جس میں تم مبتلا ہو. میں نے آپ کو کہا تھا نا پوری سورت کا مضمون توحید کے گرد گھومتا ہے, عقائد کو مضبوط کرنا. فرمایا جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی وہ اس بات کو اس طرح غیر مشتبہ طور پر پہچانتے ہیں جیسے ان کو اپنے بیٹوں کے پہچاننے میں کوئی شک یا اشتباہ جو ہے وہ پیش نہیں آتا, مگر جب انہوں نے اپنے آپ کو خود خسارے میں ڈال دیا وہ اسے پھر مانتے ہیں. یعنی پہچانتے ہیں کہ کتاب اللہ کی طرف سے ہے, یہ رسول اللہ کی طرف سے ہے, پھر اس کے بعد جو ہے پھر بھی یہ ایمان نہیں لاتے. جیسے کوئی اگر آپ کا بچہ جو ہے نا, آپ کے بچہ بیک بھی اس کی ہوگی نا لوگوں کے درمیان ہوگا, آپ اس کو پہچان لیں گے. اپنی اولاد کو ہی پہچانتے ہیں نا جیسے, بالکل اسی طرح یہ جانتے ہیں کہ رسول سچا ہے, کتاب سچی ہے, پھر بھی یہ مانتے نہیں اور توحید کے جو ہے نا اس پر ایمان لانے کو تیار نہیں ہے. مگر جنہوں نے خود اپنے آپ کو خسارے میں ڈال دیا وہ اسے نہیں مانتے. اور اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹا بہتان لگائے یا اللہ کی نشانیوں کو جھٹلائے. یعنی جھوٹا بہتان لگانا کیا ہے؟ اوروں کو بھی خدائی میں شامل کرنا. اہل مکہ نے تو دوسرے بت بنائے ہوئے تھے نا, کچھ لات منات عزا وغیرہ حبل وغیرہ. آج مسلمان کیا کر رہے ہیں؟ آج مسلمانوں نے بھی اپنی خواہشات کو اپنا بت بنا لیا ہے, اپنے رسم و رواج کو بت بنایا ہے. دوست کی پوجا کرتے ہیں تو یعنی جس کا کہنا مانیں گے, جس کو فالو کریں گے وہی خدا بن گیا نا. اصل بات یہ ہے کہ یا بندہ خدا بن یا بندہ زمانہ. تو براہیمی نظر, توحید کی نظر, براہیمی نظر پیدا بڑی مشکل سے ہوتی ہے, حوث چھپ چھپ کے سینوں میں بنا لیتی ہے تصویریں. تو اللہ کی خاطر کرنا, لیکن ہمارا خیال کیا ہے کہ ہم جو ہیں وہ لوگوں کو خوش کرنا چاہتے ہیں, لوگ کیا کہیں گے. آلویز ایک ہی فکر رہتی ہے. بچوں کو ہم نے جو ہے, بچوں کو ہم کیا کہتے رہتے ہیں, وٹ ول آنٹی سے, وٹ ول انکل سے, وٹ ول نیبر سے, وٹ ول پیپل سے. ہم نے کب ان کو یہ کہا کہ وٹ ول اللہ سے؟ ہم کہتے ہیں یہ کام مت کرو, لوگ کیا کہیں گے, میں دوسروں کو کیا ناک دکھاؤں گی, میری تو ناک تم نے کٹوا دی. سب سے بے نیاز ہو جائیں, سب زنجیریں کاٹ دیں, ایک فکر, ایک لگن, ایک تڑپ, ایک پریشانی ہونی چاہیے. اور کیا کہ کہیں اللہ تو ناراض نہیں ہو جائے گا بیٹا ایسا آپ کر رہے ہو تو. ہم نے دین کو اور کلچر کو مکس کر لیا ہے, دین اور کلچر کو مکس کر لیا. کچھ ہندوؤں سے ہم نے نظام لیا اور کچھ ہم نے مغرب کی دنیا سے لے لیا. نارتھ امریکہ کے بارے میں, امریکہ کے بارے میں وائس ہسٹورین نے ایک پکچر بنایا, کہا کہ یہ ایک پکچر کی طرح, ایک جیسے گھڑا نہیں ہوتا, تو ڈفرینٹ نیشنز اور ڈفرینٹ پیپل اپنے ڈفرینٹ ریلیجن کو, اپنی ڈفرینٹ ویلیوز کو لے کر یہاں پہ ڈفرینٹ کنٹریز سے وہ آئے اور اس پکچر کے اندر, اس گھڑے کے اندر داخل ہوئے. جب باہر نکلتے ہیں سب ایک جیسے, اندر میلٹ ہو جاتا ہے سب کچھ. کیا ایسا نہیں؟ عقیدہ, اخلاق, کردار, رہن سہن, لین دین, سب کچھ میلٹ ہو جاتا ہے. تو اصل چیز کیا ہے کہ اپنی مٹی پہ چلنے کا قرینہ سیکھو. سنگ مرمر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے. ایسے رہا کرو کہ زمانہ مثال دے, ایسے جیا کرو کہ کریں لوگ آرزو. تو مسلمان جو ہے ایک اللہ پر ایمان رکھتا ہے, ایک رسول, ایک کتاب, ایک دین, اور وہ دین اسلام. تو مسلمان جو ہے وہ میلٹ نہیں ہوتا, اس کے عقائد جو ہے نا وہ میلٹ نہیں ہوتے, اس کا کردار نہیں بدلتا. فرمایا جس روز ہم ان سب کو اکٹھا کریں گے اور مشرکوں سے پوچھیں گے کہ اب وہ تمہارے ٹھہرائے ہوئے شریک کہاں ہیں جن کو تم اپنا خدا سمجھتے تھے, تو اس کے سوا کوئی فتنہ نہ اٹھا سکیں گے کہ یہ جھوٹا بیان دیں. وہ اس وقت کیا کہیں گے؟ کہیں گے واللہ ربنا ما کنا مشرکین, اے ہمارے آقا تیری قسم ہم تو ہرگز مشرک نہ تھے. دیکھو اس وقت یہ کس طرح اپنے اوپر آپ جھوٹ گھڑیں گے اور وہاں ان کے سارے بناوٹی معبود گم ہو جائیں گے. ان میں سے بعض لوگ ایسے ہیں جو کان لگا کر تمہاری بات سنتے ہیں, مگر حال یہ ہے کہ ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال رکھے ہیں جن کی وجہ سے وہ اس کو کچھ نہیں سمجھتے.
और इनके कानों में गरानी डाल दी है, ये सब कुछ सुनने पर भी कुछ नहीं सुनते, और अगर कोई निशानी देख ले इस पर ईमान लाकर न देंगे। हद ये है कि जब वो तुम्हारे पास आकर तुमसे झगड़ते हैं तो इनमें से जिन लोगों ने इनकार का फैसला कर लिया है वो सारी बातें सुनने के बाद यही कहते हैं, क्या इन हाजा इल्ला असाकीरुल अव्वलीन। आयत नंबर 25 सूरत अल-अनाम, वो ये कहते हैं कि ये दास्ताने परीना के सिवा कुछ भी नहीं, ये जो सारी बातें कही जा रही है ना तौहीद की और बुतों को छोड़ दें, शिर्क करना छोड़ दें, अल्लाह पर ईमान ले आए, उसकी पूजा करें, उसकी बंदगी करें, कहा कि ये तो पुराने जमाने की किस्सा कहानी है, पहले भी ऐसे ही होता रहा, यानी हम पहले से ऐसी ही बातें सुनते रहे। तो आज भी आप देखें कि आज भी लोग यही कहते हैं ना कि कदीम जमाने से यही होता रहा, लेकिन हम वही करेंगे जो हमारे खानदान वाले करते हैं। अच्छा, कितने लोग हैं जो ये चाहते हैं कि खानदान की रस्म और रवाज अगर कुरान सुन्नत के मुताबिक नहीं है तो उनको तोड़ दें। कितने लोग चाहते हैं कि, माशाल्लाह सभी चाहते हैं ना, लेकिन कितने लोग हैं जो चाहते हैं तो उसको तोड़ने में फिर कामयाब होते हैं। कोई है ऐसा कि खानदान के रस्म और रवाज जो है अगर वो कुरान और सुन्नत के खिलाफ हैं तो फिर उनके ऊपर ना चले, तो कौन इतना बहादुर बनेगा? बहादुर वो नहीं है जो कुश्ती में किसी से जीत जाता है, बहादुर वो है जो शिर्क के खिलाफ लड़े, जो हक के खिलाफ लड़े, जो अपने गुस्से पे काबू पा ले, जो अपने आप को अच्छा मुसलमान बना ले। तो कहा कि लोग कहते हैं ये तो पुराने जमाने की बातें हैं, फरमाया वो इस अमरे हक को कबूल करने से लोगों को रोकते हैं और खुद भी इससे दूर भागते हैं। वो समझते हैं कि इस हरकत से वो तुम्हारा कुछ बिगाड़ रहे हैं, हालांकि दरअसल वो खुद अपनी ही तबाही का सामान कर रहे हैं, मगर उन्हें इस बात का शऊर नहीं है। काश तुम उस वक्त की हालत देख सकते जब वो दोज़ख के किनारे खड़े किए जाएंगे। आयत 27 सूरत अल-अनाम, वलौ तरा इज़ वुक़िफ़ू अलन्नार फ़क़ालू, बस कहेंगे या लैतना, ऐ काश हमको नुरद्दू, हम लुटाए जाएं, वला नुकज़्ज़िबा बि आयाति रब्बिना, और हम अपने रब की आयात जो हैं, निशानियां जो हैं, उनको ना झुटलाएं, वनकूना मिनल मुमिनीन, और हम फिर मोमिनों में शामिल हो जाए। एक चांस सपली में दुनिया में चांस मिलता है ना, अल्लाह के यहाँ दोबारा लुटाया नहीं जाएगा, जो चला जाएगा, इंसान चाहता है फिर वापस आए, फिर मौका मिले, फिर जो है ना वो वैसा वैसा बनता जाए। जैसे अभी मेरी किसी से मुलाकात हुई तो उनकी फैमिली में 2 डेथ कैंसर से हो गई हैं, तो बात कर रही थी, कह रही थी कि ये नहीं खाना चाहिए, ये नहीं खाना चाहिए, ये नहीं खाना चाहिए, तो कुछ और लोग भी ताजियत के लिए गए थे, मैं भी गई थी, तो दूसरे ने कहा कि कैसे इन चीजों को छोड़ सकते हैं, उसने कहा क्यों नहीं छोड़ेंगे जब इतना इतनी सख्त, तीसरा उनकी फैमिली में मजीद किसी को कैंसर डायग्नोज हो गया, तो कह रही थी कि जब यानी इतनी शदीद बीमारी हो रही है तो ये चीजें क्यों ना छोड़ें। तो मैंने दूसरे को कहा कि असल में जो उसको नजर आ रहा है ना, जो कुछ वो देख रही है, जो उनके घर के अंदर चल रहा है, ये मुझे और आपको भी समझ में नहीं आ सकता। समझ आ रही है बात की? तो जिसमे जो गुजरती है ना, फिर वो सब कुछ करने के लिए उसके लिए तैयार होता चला जाता है। तो असल बात क्या है कि उस वक्त इंसान फिर तमन्ना करेगा, काश कि मैं दुनिया में एक दफा भेजा जाऊं ताकि मैं अच्छे अमल करूं। आयत 28 अल्लाह ताला कहते हैं, दरहकीकत ये बात वो महज इस वजह से कहेंगे कि जिस हकीकत पर उन्होंने पर्दा डाल रखा था वो उस वक्त बेनकाब होकर उनके सामने आ चुकी होगी। ये है असल चीज, यानी उस वक्त कट्टे से कट्टा, सख्त से सख्त काफिर जो है ना वो इनकार जुर्रत नहीं कर सकता कि अल्लाह का इनकार करते हैं। तो इसलिए, वरना अगर उन्हें साबिक जिंदगी की तरफ वापस भेजा जाए तो फिर ये वही सब कुछ करें जिससे उन्हें मना किया गया है, वो तो है ही झूठे, तो इसलिए अपनी इस ख्वाहिश के इजहार में भी झूठी से काम लेंगे। आज ये लोग कहते हैं कि जिंदगी जो कुछ भी है बस यही दुनिया की जिंदगी है। तो आज मसला क्या है? मेरी और आपकी बदअमालियों की वजह क्या है, बीमारी क्या है? हम लोग भी यही कहते हैं। क्या कहते हैं? इन हिया इल्ला हयातुन दुनिया, ये दुनिया की जिंदगी सब कुछ है, वमा नहनु बिमबऊसीन, और फिर जो है हम दोबारा मरने के बाद हरगिज उठाए नहीं जाएंगे। इसीलिए तो मैं और आप दूसरों का हक उनको नहीं देते, इसीलिए तो मैं और आप दूसरों पर ज्यादतियां करते हैं, इसीलिए तो दूसरों को माफ नहीं करते, और कोई हमसे माफी मांगे तो उसको माफ करने के लिए तैयार नहीं होते, है ना?
کیونکہ ہمیں ہمیں لگتا ہے کہ بس دنیا میں سب کچھ لے لینا. فرمایا کاش میں منظر تم دیکھ سکو جب یہ اپنے رب کے سامنے کھڑے جائے کیے جائیں گے. بڑی سخت آیت ہے. ولو ترا کاش کہ تم دیکھتے اس وقف جب ان کو کھڑا کر دیا جائے گا علی ربہم ان کے رب کے سامنے. اور پھر فرشتے ان سے پوچھیں گے, اللہ ان سے پوچھے گا الیسا ھذا بالحق, کیا یہ حق نہیں ہے, کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ تم اللہ کے سامنے کھڑے اور اب حساب کتاب ہوگا. قالو بلا وربنا, اور کہیں گے کہ اے ہمارے رب حقیقت یہی ہے. پھر وہ فرمائے گا فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون, اچھا تم اب انکار حقیقت کی پاداش میں عذاب کا مزہ جو ہے وہ چکھو. پھر آیت نمبر 31 میں فرمایا نقصان میں پڑ گئے وہ لوگ جنہوں نے اللہ سے اپنی ملاقات کی اطلاع کو جھوٹ قرار دیا. تو اصل میں وہ سب خسارے میں ہیں جن کو اس بات پر یقین نہیں ہے کہ اللہ سے ملاقات ہوگی. میرے اور آپ کے جتنی بدعمالیاں ہیں, جو غصہ بولتے ہیں, جو غصہ کرتے ہیں, جو جھوٹ بولتے ہیں, جو نماز کے لیے نہیں اٹھتے یا فرائض ادا نہیں کرتے, تو اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمیں یقین نہیں ہے مرنا اور اللہ کے سامنے حاضر ہونا. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ سارے لوگ نقصان میں پڑ گئے جنہوں نے اللہ سے اپنی ملاقات کی اطلاع کو جھوٹ قرار دیا. جیسے کچھ بچے ہوتے ہیں نا, کہتے ہیں ایگزام کوئی نہیں ہونا, ریزلٹ ڈے کوئی نہیں ہے. اور جب ایگزام ہوتا ہے اور جب ریزلٹ ڈے ہوتا ہے تو پھر وہ کہتے ہیں وہ ہمیں, ہم تو سیریس ہی نہیں تھے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ ایگزام بھی ہوگا اور یہ سارا سلیبس ہے اور یہ سب کچھ. اب کیا کریں, اب کیا کریں. ایک دفعہ ایک عورت میرے پاس آئی کہ میرا جو بچہ ہے نا, اس کو آپ نا ولنٹیئر آورز دے دیں. تو میں نے کہا لیکن اس نے تو ہمارے پاس ولنٹیئر کیا ہی نہیں. کہنے لگی اصل میں اب اس کا ایڈمیشن روک لیا گیا ہے اور اس کے یہ ساتھ یہ مسائل ہیں, پلیز آپ میری مدد کریں, آپ مجھے جانتی ہیں نا. میں نے کہا اس لیے میں آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتی, میں جھوٹا سرٹیفکیٹ نہیں بنا کے دے سکتی, اس نے کیا نہیں. عورت نے کہا بعد میں کر دے گا. میں نے کہا سرٹیفکیٹ تو اس چیز کا بنا کے دینا ہے نا کہ پہلے اس نے میرے ساتھ کام کیا, تو میں اس کا سرٹیفکیٹ نہیں بنا سکتی. تو اگر یقین ہوتا بچے کو تو وہ کرتا نا ولنٹیئر, اور اس کو یقین ہوتا تو ایگزام کی تیاری کرتا نا, ہے نا یہ بات. تو یہاں پہ یہی بات بتائی جا رہی ہے, جب وہ اچانک گھڑی آ جائے گی تو یہی لوگ کہیں گے افسوس ہم سے اس معاملے میں کیسی تقصیر ہوئی, یا حسرتنا علی ما فرطنا فیہا وہم یحملون اوزارہم علی ظہورہم. ان کا حال یہ ہوگا کہ اپنی پیٹھوں پر اپنے گناہوں کا بوجھ لاتے ہوئے ہوں گے, دیکھو کیسا برا بوجھ ہے جو یہ اٹھا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں الا سا ما یزرون. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے, ایک دفعہ ان کے سامنے نا ٹرک سے سامان اتارا جا رہا تھا اور لوگ کھڑے ہوئے تھے, جس جس کا جو بلٹی تھی جو سامان تھا وہ اپنا اپنا لیتے جا رہے تھے, جاتے جا رہے تھے. تو آپ کھڑے ہو کے دیکھ رہے تھے اور رونے لگے نا. لوگوں نے پوچھا آپ کیوں روتے ہیں, کہنے لگے یہ جو منظر ہے نا اس نے مجھے آخرت کی یاد دلا دی کہ آخرت میں بھی جس نے اپنے لیے کچھ بھیجا ہوگا نیکیوں کا سامان, مقدمت واخرت, جو آگے بھیجا ہوگا وہ اسی طرح وصول کرتا جائے گا, اور جس نے نہیں بھیجا ہوگا وہ خالی ہاتھ ہوگا, اس کو کچھ بھی نہیں ملے گا, ہے نا. یہ بات کتنا خوبصورت انداز ہے. تو صحابہ صحابیات, تبا تابعین اور تبا تابعین, جو نیک لوگ ہیں وہ ہر موقع پہ سوچتے ہیں آخرت میں کیا بنے گا, آخرت میں کیا بنے گی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا روزہ تھا اور انہوں نے پینے کا پانی مانگا, کسی نے شہد ڈال کر پانی دیا, رونے لگے. پوچھا کیوں, کہا قیامت کے دن اس کا حساب لیا جائے گا, یعنی پانی چاہیے تم نے شہد بھی ڈال دیا, تو اللہ تو شہد کے بارے میں پوچھے گا نا. پھر ایک ایک چیز کا مجھ سے اور آپ سے بھی حساب ہوگا, پھر کیا بنے گی ہماری. اور آپ سوچیں کہ یہاں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اپنی پیٹھوں پر گناہوں کی گٹھلیاں اٹھائی گئی ہیں, اور یہ ان کی بات نہیں ہو رہی, وہ تو گزر گئے, ان کا معاملہ اللہ کے ساتھ, میرے اور آپ کے ساتھ کیا بنے گی. کتنے گناہ ہیں جو جان بوجھ کر کی ہیں, کھڑکیاں بند کر کے, دروازے بند کر کے, کسی نے چیزیں دی پاکستان دے دو, انڈیا دے دو, جا کے اس کو چینج کر دیا, کسی نے کوئی بات کہیں امانت تھی وہ کسی دوسرے کو بتا دی, خیانت کر دی, کسی نے مشورہ کیا کہ بچے کا رشتہ کرنا ہے بیٹی کا رشتہ کرنا ہے, جانتے تھے ہمارے رشتے دار تھے ہمارے بہن بھائی تھے, ہم نے نہیں بتایا کہ اصل اس کے اندر کمی ہو کیا ہے, خرابی کیا ہے. اللہ ضرور پوچھے گا, ایک ایک بات پوچھے گا. اپنی بیٹی کے لیے جو چاہتے ہیں کیا بہو کے لیے بھی چاہتے ہیں,
اپنے لیے جو اچھی چیز چاہتے ہیں کہ دوسرے کے لیے بھی چاہتے ہیں. ڈونگے میں سالن نہیں آتا ہے, اچھی بوٹی میں چاہتی ہوں کہ میں لے لوں, ڈش کھانے کی پڑی ہے, پتہ ہے کہ 20-30 لوگ اور بھی ہیں, تو اس پوری ڈش میں میں نے تو دوسروں کو دیکھا ہی نہیں کہ 29 کو کیا ملے. تو ایک ایک چیز چھوٹی چھوٹی, میرا معاملہ کیسا ہے, میرا اخلاق کیسا ہے, کسی کی بات مجھے تو بہت دکھ دیتی ہے, تو میری باتوں نے کتنے لوگوں کو دکھی کیا, میں نے کتنوں کو اداس کیا, میں کتنا سوچتی ہوں کہ میرا کسی کی جگہ ہے, وہ اٹھ کر گیا ہے, میں اس کی جگہ پہ کیوں بیٹھ گئی, کوئی موجود نہیں ہے, میں اس کی پیٹھ کے پیچھے اس کے خلاف باتیں کیوں کر رہی ہوں. اور یاد رکھیں, جو کسی کی باتیں آپ سے کرتا ہے, وہ آپ کی باتیں بھی دوسرے کے ساتھ کرے گا. تو مجھے اور آپ کو سوچنا ہے کہ میری پیٹھ پر کون سا سامان ہے جو لدا ہوا ہے. اس وقت لوگ کہیں گے, افسوس ہم سے اس معاملے میں بڑی کوتاہی ہوئی, حال یہ ہوگا کہ اپنی پیٹھوں پر اپنے گناہوں کا بوجھ لاتے ہوئے ہوں گے. پر میری پیاری بہنوں, رمضان کا مہینہ, شہر عظیم, مبارک مہینہ نازل ہو رہا ہے, آ رہا ہے, آئیے ویلکم کریں, اپنے گناہوں کی معافی منگوائیں, آئیے ایسا رمضان رکھیں اس بار کہ اللہ میرے اور آپ کے سارے گناہ معاف کر دیں. فرمایا, دیکھو کیسا برا بوجھ ہے جو یہ اٹھا رہے ہیں. دنیا کی زندگی تو ایک کھیل اور تماشا ہے, حقیقت میں آخرت ہی کا مقام ان لوگوں کے لیے بہتر ہے جو ضیاکاری سے بچنا چاہتے ہیں. خیر للذین یتقون افلا تعقلون. پھر کیا تم لوگ عقل سے کام نہ لوگے؟ آیت 33, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہمیں معلوم ہے کہ جو باتیں یہ لوگ بناتے ہیں ان سے تمہیں رنج ہوتا ہے, لیکن یہ لوگ تمہیں نہیں جھٹلاتے, بلکہ یہ ظالم دراصل اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں. تم سے پہلے ہی بہت سے رسول جھٹلائے جا چکے, بلکہ اگر اس جھٹلانے پر اور ان اذیتوں پر جو انہیں پہنچائی گئی تھی انہوں نے صبر کیا, تو رسولوں نے کیا کیا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ اگر آج اہل مکہ آپ کو تنگ کر رہے ہیں, ستا رہے ہیں, تو آپ پریشان نہ ہو, پہلے رسولوں کے ساتھ بھی یہی ہوا. انہوں نے پھر کیا کیا؟ صبر کیا, یہاں تک کہ انہیں ہماری مدد پہنچ گئی. اللہ کی باتوں کو بدلنے کی طاقت کسی میں نہیں ہے. تو اس راستے میں جب میں اور آپ اٹھیں گے, نکلیں گے, دعویٰ کا کام کریں گے, دین کو پھیلانے کی کوشش کریں گے, تو لوگ باتیں تو کریں گے, مسائل تو آئیں گے, مشکلات تو اٹھانی پڑیں گی. جب ہم جو ہے وہ راستے کو صاف کریں گے تو کنکر تو چبھیں گے نا. جب ہم دوسروں کو کہتے ہیں کہ یہ نہ کریں, تو لوگ ہمارے اوپر بھی چاہتے ہیں کہ کوئی دھبا نہ ہو, ہم پہ بھی وہ بات کریں گے نا. پھر کیا کرنا ہے؟ اگر کوئی غلط بات بھی کر دے تو صبر کرنا ہے, باتوں کو برداشت کرنا ہے. کہا اللہ کی باتوں کو بدلنے کی طاقت کسی میں نہیں ہے. اور وہ کیا ہے اللہ کی بات؟ کہ اللہ تو آزماتا ہی ہے, اور حق اور باطل کی کشمکش میں جو اپنے ایمان کی پختگی اور اپنے توکل اللہ جو ہے اس کا ثبوت دیتے ہیں, مصائب اور مشکلات سے گزر جاتے ہیں, تو پھر اللہ کی نصرت آتی ہے, پھر اللہ کی مدد آتی ہے. پر پچھلے رسولوں کے ساتھ جو کچھ پیش آیا اس کی خبریں تو تمہیں پہنچ ہی چکی, تاہم اگر ان لوگوں کی بے رخی تم سے برداشت نہیں ہوتی, اور اگر تم میں کچھ زور ہے تو زمین میں سرنگ ڈھونڈو یا آسمان میں سیڑھی لگاؤ, اور ان لوگوں کے پاس کوئی نشانی لانے کی کوشش کرو, اگر اللہ چاہتا تو ان سب کو ہدایت پر جمع کر سکتا تھا, لہذا نادان مت بنو. اچھا, جب اہل مکہ مطالبات کرتے تھے نا کہ ہمیں یہ دکھائیں, یہ دکھائیں, ہم ایمان پھر لائیں گے, تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کبھی دل چاہتا تھا کہ اگر یہ معجزہ آ جائے تو پھر لوگ ایمان لے آئیں. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کی باتوں کو مت سنو, کیونکہ کوئی بھی معجزہ لایا جائے یہ ایمان نہیں لانے والے. آیت 36, دعوت حق پر لبیک وہی لوگ کہتے ہیں جو سننے والے ہیں, رہے مردے تو انہیں تو بس اللہ ہی قبروں سے اٹھائے گا, اور پھر وہ اس کی عدالت میں پیش ہونے کے لیے واپس لائے جائیں گے. تو یہاں مردے سے مراد کون لوگ ہیں؟ جو کہ حق بات کو سنتے نہیں ہیں, جن کے پاس ایمان نہیں ہے. یہ لوگ کہتے ہیں اس نبی پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری؟ اہل مکہ یہی مطالبات کرتے تھے نا, کہو اللہ نشانی اتارنے کی پوری قدرت رکھتا ہے, مگر ان میں سے اکثر لوگ نادانی میں مبتلا ہیں. زمین میں چلنے والے کسی جانور اور ہوا میں پروں سے اڑنے والے کسی پرندے کو دیکھ لو, یہ سب تمہاری طرح کی اقسام ہیں,
ہم نے ان کی تقدیر کے نوشتے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی, پھر یہ سب اپنے رب ہی کی طرف جو ہے وہ سمیٹے جاتے ہیں. تو اس سے بھی کیا بات پتا چلتی ہے کہ کائنات میں ہے کوئی بھی زمین پہ چل رہا ہے یا ہوا میں اٹھ رہا ہے, تو یہ ساری جو ہے وہ اللہ کی توحید کی نشانیاں ہیں. سب کو اللہ کی طرف لوٹ کر آنا ہے, مگر جو لوگ ہماری نشانیوں کو جھٹلاتے ہیں وہ بہرے اور گنگے ہیں, تاریکیوں میں پڑے ہوئے ہیں. اللہ جسے چاہتا ہے بھٹکا دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے سیدھا رستہ دکھا دیتا ہے. تو جو سیدھے رستے پہ چلنا چاہتے ہیں نا, اللہ اس کو سیدھا رستہ دکھا دیتے ہیں. دیکھیں ایک ہی کلاس ہوتی ہے, ایک ہی ٹیچر ہوتا ہے, کچھ بچے فیل ہوتے ہیں کچھ پاس ہوتے ہیں. ٹیچر سب کو پڑھاتا ہے نا, جو پڑھنا چاہتے ہیں ٹیچر ان کو ٹائم دیتا ہے, جو پوچھتے ہیں ٹیچر ان کے سوالوں کا جواب دیتا ہے, بلکہ ایکسٹرا ٹائم بھی دیتا ہے. جو پڑھنا نہیں چاہتے, جو وقت ضائع کرتے ہیں, تو پھر ٹیچر کہتا ہے کہ یعنی جیسے جو پڑھنا چاہتا ہے وہ تو پاس ہو گیا نا. پھر تو یہاں پہ وہی بات ہے کہ جو چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا چلا جاتا ہے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے کہو ذرا غور تو کریں کہ اگر کبھی تم پر اللہ کی طرف سے کوئی بڑی مصیبت آتی ہے یا آخری گھڑی آ پہنچتی ہے, تو کیا اس وقت تم اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتے ہو؟ بولو اگر تم سچے ہو. تو مشکل میں ہم کس کو بلاتے ہیں؟ اللہ اللہ. اس وقت تم اللہ ہی کو پکارتے ہو, پھر اگر وہ چاہتا ہے تو اس مصیبت کو تم سے ٹال دیتا ہے. ایسے موقعوں پر تم اپنے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کو بھول جاتے ہو. اہل مکہ کیا کرتے تھے؟ جب ان کی کشتی سمندر میں ہچکولے کھاتی تھی اور ڈوبنے لگتی تھی تو کہتے تھے اب ہمارے بت ہی کام آئیں گے, اللہ ہی ہماری جو ہے وہ مدد کرے گا. تو سمندروں کے سفر میں ہوا چلاتا ہے, جہاز خود نہیں چلتے, خدا چلاتا ہے. آیت 42 سے, تم سے پہلے بہت سی قوموں کی طرف ہم نے رسول بھیجے اور ان قوموں کو مصائب اور علام میں مبتلا کیا. اب آپ دیکھیں کہ رسول بھیجے, قوم ایمان نہیں لائے, قومیں ایمان نہیں لائیں, تو اللہ نے کیا کیا؟ ان قوموں پر بڑے سخت دن کر دیے, ان کو آزمائش میں ڈالا. کیوں؟ کہ وہ عاجزی کے ساتھ ہمارے سامنے جھک جائیں. پس جب ہماری طرف سے ان پر سختی آئی تو کیوں نہ انہوں نے عاجزی اختیار کی, مگر ان کے دل تو اور سخت ہو گئے. اور شیطان نے ان کو اطمینان دلایا کہ جو کچھ تم کر رہے ہو خوب کر رہے ہو. پھر جب انہوں نے اس نصیحت کو جو انہیں کی گئی تھی بھلا دیا, تو ہم نے ہر طرح کی خوشحالیوں کے دروازے ان کے لیے کھول دیے, پھر اچھے دن دیے. تو پہلے سختی کی آزمائش, لیکن وہ اللہ کے آگے جھکے ہی نہ. پھر اب نرمی کی, خوشحالی کی آزمائش آئی, یہاں تک کہ خوشحالیوں کے دروازے ان کے لیے کھول دیے. یہاں تک کہ جب وہ ان بخششوں میں جو انہیں عطا کی گئی تھی خوب مگن ہو گئے, تو ہم نے اچانک انہیں پکڑ لیا. اور اب حال یہ تھا کہ وہ خیر سے مایوس تھے. اس طرح ان لوگوں کی جڑ کاٹ کر رکھ دی گئی جنہوں نے جو ہے وہ ظلم کیا تھا. والحمدللہ رب العالمین, اور تعریف اللہ رب العالمین کے لیے. ان آیات میں اللہ تعالی نے جو ہے اپنا قانون بتایا ہے بدحالی اور خوشحالی کا. میرے اور آپ پر بھی جب سر میں درد ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں اللہ میری مدد کر دے, دانت میں درد ہوتا ہے, گھٹنے میں درد ہوتا ہے تو اللہ کو یاد کرتے ہیں, ہے نا, بیماری ہے, تکلیف ہے, بچی اپنے گھر خوش نہیں ہے, بیٹے کی اور بہو کی لڑائی ہوتی ہے, میاں بیوی کی لڑائی ہے, بچہ پاس نہیں ہو رہا, کوئی بیماری ہو گئی ہے, جاب ختم ہو گئی ہے, تو میں اور آپ کیا کرتے ہیں اللہ میری مدد کر. کبھی دعائے حاجت, کبھی نماز حاجت, کبھی صدقہ خیرات, اللہ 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 میری مدد کر, ہے نا. تو مشکل میں کیا کرتے ہیں؟ اللہ کو یاد کرتے ہیں. لیکن بعض لوگ کیا ہوتے ہیں کہ سخت مشکل میں بھی اللہ کی طرف نہیں لوٹتے. ایک اللہ نے یہ پکچر کو کھینچا ہے, سنیریو پیش کیا. دوسرا سنیریو کیا ہے کہ بعض اوقات اللہ تعالیٰ کسی پر جو ہے وہ ڈالر کی بارش کر دیتا ہے. خوب بچے بھی لائق ہیں, خوب دولت ہے, خوب ترقی ہے, تو وہ کہتا ہے کہ یہ سب میں نے کیا, یہ سب میری وجہ سے ہوا. وہ اللہ کو بالکل بھول جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر میں ایسے پکڑتا ہوں کہ توبہ کی مہلت بھی نہیں کر دیتا. تو یاد رکھیں, خوشحالی ہے کہ بدحالی ہے, صحت ہے کہ بیماری ہے, اچھے دن ہیں یا برے دن ہیں, یہ سب اللہ کی طرف سے میرا اور آپ کا امتحان ہے. سخت دن ہیں, اور سکولرز یہ کہتے ہیں کہ جب ہمیں جو ہے وہ تنگی ہوئی, سخت آزمائشیں آئیں, تو ہم نے صبر کیا. لیکن جب اچھے دن آئے ہم پر, نعمتوں کی بارش ہوئی, تو ہم شکر نہ کر سکے. وہ کہتے ہیں کہ مصیبتوں سے زیادہ سخت ہے نعمتوں کی آزمائش. جب مصیبت آتی ہے نا تو پتہ چلتا ہے, درد ہوتا ہے نا,
फिर हम उसमें तो पूरा उतर गए, हमने सबर किया, लेकिन जब खुशहाली हम पर आई तब हम अल्लाह का शुक्र ना अदा करते। तो ये आजमाइश ज्यादा सख्त है क्योंकि एहसास ही ना हुआ कि हम आजमाए जा रहे हैं। तो ये अल्लाह ताला अपना कानून बयान कर रहे हैं कि फिर अल्लाह पकड़ता है। फिर आगे फरमाया आयत 46 में, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो कभी तुमने ये भी सोचा कि अगर अल्लाह तुम्हारी बिनाई और समाज तुमसे छीन ले, देख ना सको, सुन ना सको, और तुम्हारे दिलों पर मोहर कर दे। मोहर करने का मतलब क्या है? सोचने समझने की सलाहियत छीन ली जाए। तो अल्लाह के सिवा और कौन सा खुदा है जो ये कुव्वत है तुम्हें वापस दिला सकता है? देखो किस तरह हम बार बार अपनी निशानियां इनके सामने पेश करते हैं और ये किस तरह इनसे नजरें चुरा जाते हैं। कहो अगर कभी तुमने सोचा अगर अल्लाह की तरफ से अचानक या अलानिया तुम पर अजाब आ जाए तो क्या जालिम लोगों के सिवा कोई और हिलाक होगा? हम जो रसूल भेजते हैं इसलिए तो भेजते हैं कि वो नेक किरदार लोगों के लिए खुशखबरी देने वाले और बद किरदारों के लिए डराने वाले हों। तो रसूल नजीरों व बशीरा, फिर जो लोग इनकी बात मान लें और अपने तर्ज अमल की इसलाह कर लें, इनके लिए किसी खौफ और रंज का मौका नहीं। और जो हमारी आयात को झुटलाएं और अपनी नाफरमानियों की बर्दाश्त में सजा भुगत करेंगे। तो दो रवैये हैं, दो किरदार हैं और दो ही अंजाम हैं। अब वो अहले मक्का के मौजात के मुतालबात और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इनसे कहिए कि मैं तुमसे ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं, ना मैं गैब का इल्म रखता हूँ। वो चाहते थे कोई अमीर हमारा रसूल होना चाहिए। दूसरी बात वो ये कहते थे कि आपके पास तो गैब की खबरें होनी चाहिए। कहा और ना ये कहता हूँ कि मैं फरिश्ता हूँ। वो कहते थे कोई फरिश्ते को पैगंबर बनाया जाता या आपके साथ कुछ फरिश्ते होते। कहा मैं तो सिर्फ उस वही की पैरवी करता हूँ जो मुझ पर नाज़िल की गई है। ये था अल्लाह के नबी का मकाम। क्या इन अत्तबेउ इल्ला मा युहा इलैहि, तो यही काम मुझे और आपको करना है ना, जो कुरान मेरी और आपकी तरफ आया है इस पर अमल करना। फिर इनसे पूछो क्या अंधा और आंखों वाला दोनों बराबर हो सकते हैं? अफला ततफक्करून, क्या तुम गौर नहीं करते? तो अंधी तकलीद करना बाप दादा की, रस्म और रवाज की, पीयर प्रेशर की, तो क्या है कि फिर इसका ये मतलब है कि अंधे हैं हम। और आंखों वाले कौन है? जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकाम जो है उनको सच्चा साबित करते हैं। सूरत अल-अनाम आयत 51, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सब जोर से बोले, मोहम्मद तुम इस इल्मे वही के जरिए उन लोगों को नसीहत करो जो इस बात का खौफ रखते हैं कि अपने रब के सामने कभी इस हाल में पेश किए जाएंगे कि उसके सिवा वहां कोई जी इक्तदार न होगा जो उनका हामी और मददगार हो या उनकी सिफारिश करे। शायद कि इस नसीहत से मुतनबे होकर वो खुदा तरसी की रविश इख्तियार कर लें। अब आप देखें कि अरबी जबान में एक हकायत बयान की जाती है कि किसी बाग में दरख्त के नीचे किसी आदमी ने अपने बच्चे को खड़ा किया और खुद दरख्त पे चढ़कर फल तोड़ने लगा। बाग किसी का था, बच्चे को नीचे खड़ा किया, दरख्त पे चढ़कर फल तोड़ने लगा। बच्चे से कहा बेटा अगर इसका बाग का माली आए ना तो मुझे जल्दी से बता देना। बच्चे ने जब बाप चढ़ ऊपर चढ़ा और तोड़ने लगा, बच्चे ने कहा कि अब्बा देख रहा है, अब्बा देख रहा है। बाप जल्दी जल्दी नीचे आया, दाएं बाएं देखा, कहा कि कौन देख रहा है? कहा, उसने आसमान की तरफ इशारा किया कि अल्लाह देख रहा है। तो जब वो ऊपर चढ़ा रहा तब भी तो अल्लाह देख रहा था। तो हमें दूसरों का तो ख्याल रहता है, तो तकवा क्या है? अल्लाह के हसीब होने का, अल्लाह के बसीर होने का, समी होने का, अलीम होने का हर वक्त हमें एहसास रहे। तो तकवा क्या है? कि अपने अमाल पर जो है वो अल्लाह के डर का पहरा बिठाएं। कहा कि वहां पे वही कामयाब होंगे जो कि खुदा तरस्त हैं और जो लोग अपने रब को दिन रात पुकारते हैं, सुबह भी और शाम भी। इसका ये मतलब है हर वक्त। अगर सुबह भी होगी शाम भी होगी तो इसका मतलब क्या है? हर वक्त, ना गरज किसी से ना वास्ता, मुझे काम अपने ही काम से, तेरे जिक्र से, तेरी फिक्र से, तेरी याद से, तेरे नाम से। काश के मेरी और आपकी जिंदगी का ये स्लोगन बन जाए, ऐसा अंदाज हो जाएगा फिर तो एक अजीब किस्म का नशा। बस अल्लाह अल्लाह तू राजी तो सब राजी, अल्लाह अगर तू नाराज तो फिर तो किसी चीज में दिल ही नहीं लगता।
فرمایا اور جو لوگ اپنے رب کو دن رات پکارتے ہیں اور اس کی خوشنودی کی طلب میں لگے رہتے ہیں, یریدون وجہ, اس کو راضی کرنے کی فکر, انہیں اپنے سے دور نہ پھینکو, نیک لوگوں کو اپنے سے دور مت کرو, ان کے حساب میں سے کسی چیز کا بار تم پر نہیں اور تمہارے حساب میں سے کسی چیز کا بار ان پر نہیں. تو قریش کے بڑے بڑے سرداروں کی بجائے جو غریب مسکین لوگ ہیں نا, بلال, عمار, صہیب, خباب, معزز لوگ رضی اللہ عنہم, کہیں ایسا نہ ہو کہ مکہ کے سرداروں کے پیچھے پڑ کر یہ لوگ جو دن رات اللہ کی یاد میں مصروف رہتے ہیں ان کو آپ اگنور کر دو. آج ہم بھی ایسے کرتے ہیں نا, فلاں جو ایم پی ہے نا, فلاں جو امیر ہے نا, فلاں جو بزنس مین ہے, اگر وہ اسلام قبول کر لے یا قریب آ جائے نا دین کے, تو پھر اسلام کو بڑا فائدہ ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو دین کے قریب ہے نا, ان کی عزت کرو, ان سے پیار کرو, ان سے دل لگاؤ. فرمایا اس پر بھی اگر تم انہیں دور پھینکو گے تو ظالموں میں شمار ہو جاؤ گے. اللہ اکبر. تو اللہ ان دلوں سے محبت کرتا ہے جس میں ایمان ہے. دراصل ہم نے اس طرح ان لوگوں میں سے بعض کو بعض کے ذریعے سے آزمائش میں ڈالا تاکہ وہ انہیں دیکھ کر کہیں کیا یہ ہیں وہ لوگ جن پر ہمارے درمیان اللہ کا فضل و کرم ہوا ہے. تو اہل مکہ کہتے تھے کہ یہ ہیں وہ لوگ جن کو جنت ملنے والی ہے, ہاں کیا خدا اپنے شکر گزار بندوں کو ان سے زیادہ نہیں جانتا؟ بس جب وہ لوگ تمہارے پاس آئیں جو ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں تو ان سے کہو تم پر سلامتی ہے. کتنی خوبصورت بات اللہ تعالیٰ نے کہی, تمہارے رب نے رحم و کرم کا شیوا اپنے اوپر لازم کر لیا. سیکنڈ ٹائم یہ دوبارہ ایسی ہی ملتی جلتی بات پہلے بھی آئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی, کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ, آیت 54 کے درمیان میں ہے. یہ اس کا رحم و کرم ہی ہے کہ اگر تم میں سے کوئی نادانی کے ساتھ کسی برائی کا ارتکاب کر بیٹھا ہو اور پھر اس کے بعد توبہ کرے, تو گناہ کس سے ہوتا ہے؟ نادانی کے ساتھ, سوم بھی جہالت, بھول کر, جان بوجھ کر نہیں گناہ کیا جاتا, یہ ہے گناہ کی تاریخ. کہ گناہ ہو جاتا ہے, نیکی کی جاتی ہے, نیکی میں ارادہ, شعور, نیت شامل ہوتی ہے. تو گناہ ہونے کے بعد کیا کرتے ہیں؟ ثم تاب من بعدہ, پھر اس کے بعد وہ توبہ کرتے ہیں. تیسری شرط کیا ہے؟ وہ اصلاح, اور اصلاح کرتے ہیں. غلط راستے پہ چلے گئے تو پہلے احساس کہ میں نے غلط راستے پہ چلی گئی ہوں, غلط راستے پہ گاڑی گئی ہے, پھر جو ہے وہ یو ٹرن لینا, پھر دوبارہ سیدھے راستے پہ چلنا. تو یہ ہے اصل چیز. فانہ غفور الرحیم, تو اللہ ایسے لوگوں کو معاف بھی کرتا ہے اور نرمی سے کام لیتا ہے. فرمایا اور اس طرح ہم اپنی نشانیاں کھول کھول کر پیش کرتے ہیں تاکہ مجرموں کی راہ بالکل نمایاں ہو جائے. تو آئیے آئیے توبہ کریں, آئیے سچی توبہ کریں, آئیے اپنے گناہوں کی ایک فہرست بنائیں, آئیے اپنی گناہوں کی گٹھڑیاں جو ہے نا, جیسے خزاں میں پتے نہیں زرد ہوتے, تو زرد پتوں کی طرح, اور زرد پتوں کو ہوا کا ایک جھونکا جو ہے نا گرا دیتا ہے. تو آئیے اپنے گناہ جو ہے نا اب ان کو جھاڑ دیں, دامن جھاڑ لیں اپنا. رحمتوں کا مہینہ, برکتوں کا مہینہ, ایک نیکی جو ہے وہ کئی نیکیوں کے برابر ہونے والی ہے. نفل کا ثواب فرض کے برابر, فرض کا ثواب کئی سو فرض کے برابر. ہر روز ہر رات اللہ جو ہے وہ جہنم کی آگ سے کئی گردنوں کو عذاب کرنے والے ہیں, اور اس میں میرا اور آپ کا نام بھی ہونا چاہیے. کچھ تو کریں کہ دنیا بھی بن جائے اور آخرت بھی بن جائے, کچھ تو کریں کہ رب کو راضی کریں. پھر فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے کہو تم لوگ اللہ کے سوا جن دوسروں کو پکارتے ہو ان کی بندگی کرنے سے مجھے منع کیا گیا. تو دنیا جو ہے وہ شرک کرے پر مجھے اور آپ کو نہیں کرنا. کہو میں تمہاری خواہشات کی پیروی نہیں کروں گا. تو اللہ کے نبی تو اہل مکہ کی جو مشرک تھے ان کی خواہشات کی پیروی نہ کریں, تو کیا میں اور آپ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. اگر میں نے ایسا کیا تو گمراہ ہو گیا, راہ راست پانے والوں میں سے نہ رہا. کہو میں اپنے رب کی طرف سے ایک دلیل روشن پر ہوں اور تم نے اسے جھٹلا دیا ہے. اب میرے اختیار میں وہ چیز نہیں جس کے لیے تم جلدی مچا رہے ہو. وہ لوگ کیا کہتے تھے؟ اگر ہم ٹھیک نہیں کر رہے, شرک کر رہے ہیں, تو پھر اللہ کا عذاب آ کیوں نہیں جاتا؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو, ان الحکم الا للہ, حکومت فیصلے کا سارا اختیار اللہ کے پاس ہے, وہی امر حق بیان کرتا ہے اور وہی بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. کہو اگر کہیں وہ چیز میرے اختیار میں ہوتی جس کی تم جلدی مچا رہے ہو,
تو میرے اور تمہارے درمیان تبھی کا فیصلہ ہو چکا ہوتا، مگر اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ ظالموں کے ساتھ کیا معاملہ کیا جانا چاہیے۔ پھر اس کے بعد اللہ کا مزید تعارف ہے، 59 آیت میں بھی توحید کے دلائے ہیں کہ اسی کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں، موت کب آنی ہے، کسی کو اللہ نے سزا کب دینی ہے، اس کے گناہوں پر اللہ بہتر جانتا ہے، جس کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ بحر و بر میں جو کچھ ہے سب سے وہ واقف ہے، درخت سے گرنے والا کوئی پتا ایسا نہیں جس کا اسے علم نہ ہو، زمین کے تاریک پردوں میں کوئی دانا ایسا نہیں جس سے وہ باخبر نہ ہو، خشک و تر سب کچھ ایک کھلی ہوئی کتاب میں لکھا ہے، وہی ہے جو رات کو تمہاری روحیں قبض کرتا ہے۔ نیند بھی ایک طرح کی جو ہے نا چھوٹی موت ہے، موت اصغر سے کہتے ہیں، اور دن کو جو کچھ تم کرتے ہو اسے وہ جانتا ہے، پھر وہ دوسرے روز تمہیں اسی کاروبار کے عالم میں واپس بھیج دیتا ہے تاکہ زندگی کی مقرر کی ہوئی مدت پوری ہو، آخر کار اسی کی طرف تمہیں واپس ہونا ہے، پھر وہ تمہیں بتا دے گا کیوں تم ینبئکم بما کنتم تعملون، کہ تم دنیا میں کیا کرتے رہے۔ آیت 61، اپنے بندوں پر وہ پوری قدرت رکھتا ہے اور تم پر نگرانی کرنے والے مقرر کر کے بھیجتا ہے، یہاں تک کہ جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آتا ہے تو اس کے بھیجے فرشتے اس کی جان نکال لیتے ہیں، اور اپنا فرض انجام دینے میں ذرا کوتاہی نہیں کرتے کہ ماں روئے گی، یا یہ کہ باپ روئے گا، یا بچے یتیم ہو جائیں گے، بس جب جس کی موت کا وقت آتا ہے تو بس پھر کیا ہوتا ہے کہ لمحہ بھر جو ہے وہ تاخیر نہیں کی جاتی۔ اللہ کے فرشتے اللہ کی ایسی پولیس ہیں، پوری پوری اطاعت کرتے ہیں جو جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے، پھر سب کے سب اللہ اپنے حقیقی آقا کی طرف واپس لائے جاتے ہیں۔ خبردار ہو جاؤ، فیصلے کے سارے اختیار اسی کو حاصل ہیں، انہوں حساب لینے میں بہت تیز ہے۔ وَهُوَ أَسْرَعُ الْحَاسِبِينَ، پھر فرمایا آیت 63 میں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھو صحرا اور سمندر کی تاریکیوں میں کون تمہیں خطرات سے بچاتا ہے، کون ہے جس سے تم مصیبت کے وقت گڑ گڑا کر اور چپکے دعائیں مانگتے ہو، کس سے کہتے ہو کہ اگر اس بلا سے تو نے ہم کو بچا لیا تو ہم ضرور شکر گزار ہوں گے۔ میں اور آپ بھی ایسے کہتے ہیں نا کہ بس اگر یہ امتحان میں پاس ہو گئی نا بس پھر دیکھنا، اگر یہ میرے رشتہ مل گیا نا پھر دیکھنا، اگر جو ہے وہ میری یہ جو بیماری ہے اگر یہ ٹیسٹ کلیئر ہو جائے اور میں بالکل ٹھیک ہو جاؤں تو پھر دیکھنا کہ اللہ میں کیسی اچھی مسلمان بن جاؤں گی۔ تو کیا کرتے ہیں، اللہ سے وعدے کرتے ہیں، اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں، اللہ سے نعمتیں لیتے ہیں، اور پھر اللہ کو عمومی زندگی میں ہم بھول جاتے ہیں نا، بس ایک موقع اللہ مجھے اور دے۔ تو کہا کہ تم کہتے ہو کہ ہم ضرور شکر گزار ہوں گے، کہو اللہ تمہیں اس سے اور ہر تکلیف سے نجات دیتا ہے، پھر تم کیا کرتے ہو، دوسروں کو اس کا شریک ٹھہراتے ہو، پھر کیا کرتے ہیں، پھر بھول جاتے ہیں، وہی زندگی وہی ڈگر۔ فرمایا کہو وہ اس پر قادر ہے کہ تم پر کوئی عذاب اوپر سے نازل کر دے، یعنی اوپر سے کیا ہو کہ کوئی جو ہے وہ بارش ہو جائے، کوئی عذاب اوپر سے آ جائے، زلزلہ آ جائے، یا تمہارے قدموں کے نیچے سے بھرپا کر دے، کوئی نیچے سے پانی طوفان کچھ بھی، یا تمہیں گروہوں میں تقسیم کر کے ایک گروہ کو دوسرے گروہ کی طاقت کا مزہ چکھوا دے، جیسے آج امت مسلمہ جو ہے وہ حصوں میں فرقوں میں بٹ چکی ہے، اور بچوں کے درمیان میں بھی جب آپس میں گھر میں لڑائی ہوتی ہے، ٹکڑے ٹکڑے ہوتے ہیں، بڑا سخت عذاب ہوتا ہے، جس گھر میں تفرقہ بندی ہو جاتی ہے نا، جس قوم میں تفرقہ بندی ہو جاتی ہے، اس سے بڑا عذاب اور کیا ہو سکتا ہے۔ فرمایا دیکھو ہم کس طرح بار بار مختلف طریقوں سے اپنی نشانیاں ان کے سامنے پیش کر رہے ہیں، شاید کہ حقیقت کو سمجھ لیں، بات بیت المقدس کی ہو یا بات فلسطین شام کشمیر اور افغانستان کے مسلمانوں کی ہو۔ تو جو بھی اس وقت جو ہیں مسلمانوں کے حالات ہیں، تو آپ دیکھیں کہ کتنی زیادہ اسلامی اسٹیٹس ہیں، تو مسلمانوں کے حالات پھر بھی ویسے کے ویسے ہیں، اس لیے کہ مسلمان جو ہے وہ ان کے اندر اتحاد نہیں ہے۔ فرمایا دیکھو ہم کس طرح بار بار مختلف طریقوں سے اپنی نشانیاں ان کے سامنے پیش کر رہے ہیں، شاید یہ حقیقت سمجھ لیں کہ تمہاری قوم اس کا انکار کر رہی ہے حالانکہ وہ حقیقت ہے۔ ان سے کہہ دو میں تم پر کوئی حوالہ دار نہیں بنایا گیا، ہر خبر کے ظہور میں آنے کا ایک وقت مقرر ہے،
ان قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ تمہارا انجام کیا ہے. اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جب تم دیکھو کہ لوگ ہماری آیات پر نکتیاں چینیاں کر رہے ہیں, یہاں پہ اگر کسی محفل میں, کسی مجلس میں, کسی گھر میں دیکھیں کہ اللہ کی آیات جو ہے نا ان کا مذاق اڑایا جائے, اس کے خلاف عمل ہو رہا ہے, تو کہا کہ ان کے پاس سے ہٹ جاؤ, یہاں تک کہ وہ اس گفتگو کو چھوڑ کر دوسری باتوں میں لگ جائیں. اور اگر کبھی شیطان تمہیں بھلاوے میں ڈال دے تو جس وقت تمہیں اپنی اس غلطی کا احساس ہو, اس کے بعد پھر ایسے ظالم لوگوں کے پاس نہ بیٹھو, ان کے حساب میں سے کسی چیز کی ذمہ داری پرہیزگار لوگوں پر نہیں ہے. اب دیکھیں, واضح آیت ہے کہ جس محفل میں اگر شراب پی جا رہی ہے, کسی محفل میں غیبت کی جا رہی ہے, کسی محفل میں کسی کو اس کے حق سے محروم کرنے کی پلاننگ کی جا رہی ہے, کسی پر زیادتی کی جا رہی ہے, کہا کہ وہاں سے اٹھ جاؤ, ایسے لوگوں کے پاس مت بیٹھو. کہا کہ ان کے حساب میں سے کسی چیز کی ذمہ داری پرہیزگار لوگوں پر نہیں, البتہ نصیحت کرنا ان کا فرض ہے, شاید کہ وہ غلط روی سے بچ جائیں. چھوڑو ان لوگوں کو جنہوں نے اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنا رکھا ہے اور جنہیں دنیا کی زندگی فریب میں مبتلا کیے ہوئے ہیں. ہاں مگر یہ قرآن سنا کر نصیحت اور تنبیہ کرتے رہو کہ کہیں کوئی شخص اپنے کیے کرتوتوں کے وبال میں گرفتار نہ ہو جائے, اور گرفتار بھی اس حال میں کہ اللہ سے بچانے والا کوئی حامی مددگار اور کوئی سفارشی اس کے لیے نہ ہو, اور اگر وہ ہر ممکن چیز فدیے میں دے کر چھوٹنا چاہیں تو بھی اس سے قبول نہ کی جائے, کیونکہ ایسے لوگ تو خود اپنی گمراہی کے نتیجے میں پکڑے جائیں گے. ان کو تو اپنے انکار حق کے معاوضے میں کھولتا ہوا پانی پینے کو اور دردناک عذاب بھگتنے کو ملے گا. اللہم لا تجلنا منہم, اللہم اجرنا من النار. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آیت 71 میں فرمایا, ان سے پوچھو کیا ہم اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکاریں جو نہ ہمیں نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان, اور جبکہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا چکا ہے, تو کیا ہم الٹے پاؤں پھر جائیں؟ کیا ہم اپنا حال اس شخص کا سا کر لیں جسے شیطانوں نے صحرا میں بھٹکا دیا ہو اور وہ حیران اور سرگرداں پھر رہا ہو, حالانکہ اس کے ساتھی اسے پکار رہے ہوں, ادھر آ, یہ ہے سیدھی راہ. ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے ارد گرد بھی کچھ لوگ ہمارے خاندانوں میں, گھروں میں شرک اور غلط طریقے اور عقیدوں میں مبتلا ہیں. کہا کہو حقیقت میں صحیح رہنمائی تو صرف اللہ کی رہنمائی ہے, اور اس کی طرف سے مجھے یہ حکم ملا ہے کہ مالک کائنات کے آگے سر عطاق خم کر دو. یہ ہے پورے قرآن کا میسج. وَأُمِرْنَا لِنُسْلِمَ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ, کہ اللہ کے آگے اپنے آپ کو جھکا دوں اور نماز قائم کروں اور اس کی نافرمانی سے بچوں, اسی کی طرف تم سمیٹے جاؤ گے. کیونکہ جاننا اللہ کے پاس جائے نا تو پھر ہوم ورک تو کرنا ہے. وہی ہے جس نے آسمان و زمین کو برحق پیدا کیا, اور جس دن وہ کہے گا کہ حشر ہو جائے اسی دن وہ ہو جائے گا. اس کا ارشاد عین حق ہے, اور جس روز سور پھونکا جائے گا اس روز بادشاہی اسی کی ہوگی, اور وہ غیب اور شہادت ہر چیز کا عالم ہے, اور وہ دانا اور باخبر ہے. اور میری پیاری بہنوں, اب ابراہیم علیہ السلام کو رول ماڈل کے طور پہ اللہ تعالیٰ پیش کرتے ہیں, ان کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کا کردار جو تھا وہ کیسا کردار تھا. کہا ابراہیم کا وہ واقعہ یاد کرو جبکہ اس نے اپنے باپ آزر سے کہا تھا, والد سے بیٹا کہہ رہا ہے کہ کیا تو بتوں کو خدا بناتا ہے. میں اور آپ کہتے ہیں نا, شوہر غلط کر رہا ہے تو اب میں کیا کروں, بچے کہتے ہیں والدین غلط کر رہے ہیں تو کیا کریں, تو اس میں کوئی تمیز نہیں. جو بھی اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے تو اس سے منع کرنا چاہیے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے کہا کہ آپ بتوں کو خدا بناتے ہیں, میں تو تجھے اور تیری قوم کو کھلی گمراہی میں مبتلا پاتا ہوں. ابراہیم علیہ السلام کو ہم اسی طرح زمین اور آسمانوں کا نظام سلطنت دکھاتے تھے, اور اسی لیے دکھاتے تھے کہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے. پھر فرمایا, چنانچہ جب رات اس پر طاری ہوئی تو اس نے ایک تارا دیکھا, کہا ھذا ربی, اور جب وہ ڈوب گیا تو کہا لا احب الافلین, کہ میں ڈوبنے والوں سے محبت نہیں کرتا. پھر چاند چمکتا ہوا نظر آیا تو کہا ھذا ربی, اور جب وہ بھی ڈوب گیا تو پھر فرمایا کہ اگر میرے رب نے میری رہنمائی نہ کی ہوتی تو میں بھی گمراہ لوگوں میں شامل ہو گیا ہوتا. پھر اس نے سورج چمکتا ہوا دیکھا, رشمسا بازغتن, والا ھذا ربی ھذا اکبر, کہ یہ ہے میرا رب, یہ تو سب سے بڑا ہے. مگر جب وہ بھی ڈوب گیا
تو پھر کیا کہا؟ یا قوم انی بری مما تشرکون، اے برادران قوم میں ہم سب سے بیزار ہوں جنہیں تم خدا کا شریک ٹھہراتے ہو. تو یہ تھے ابراہیم علیہ السلام. تو ابراہیم علیہ السلام جو ہیں کیسا تھا ان کا کردار؟ کہ وہ جو تھے ارد گرد کی سوسائٹی، ارد گرد کے حالات کو دیکھتے ہوئے ہر اس چیز سے بیزار ہوتے چلے گئے جو کہ مشرکانہ طور طریقے تھے. کہا میں نے تو یکسو ہو کر اپنا رخ اس ہستی کی طرف کر لیا جس نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا ہے. وجہتو وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا. تو مسلم حنیف تھے. وما انا من المشرکین، اور وہ مشرکوں میں سے نہ تھے. اس کی قوم اس سے جھگڑنے لگی. تو اس نے قوم سے کہا کیا تم لوگ اللہ کے معاملے میں مجھ سے جھگڑتے ہو، حالانکہ اس نے مجھے راہ راست دکھا دی ہے اور میں تمہارے ٹھہرائے شریکوں سے نہیں ڈرتا. ہاں اگر میرا رب کچھ چاہے تو وہ ضرور ہو سکتا ہے. وسیع ربی کل شئن علما، میرے رب کا علم ہر چیز پر چھایا ہوا ہے. افلا تتذکرون، اور آخر میں تمہارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں سے کیسے ڈروں جبکہ تم اللہ کے ساتھ ان چیزوں کو خدائی میں شریک بناتے ہوئے نہیں ڈرتے جن کے لیے اس نے تم پر کوئی سند نازل نہیں کی. ہم دونوں فریقوں میں سے کون زیادہ بے خوفی اور اطمینان کا مستحق ہے؟ بتاؤ اگر کچھ تم علم رکھتے ہو. حقیقت میں تو امن انہی کے لیے ہے اور راہ راست پر وہی ہیں جو ایمان لائے اور جنہوں نے اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ آلودہ نہیں کیا. تو آپ دیکھ لیں کہ کیا ابراہیم علیہ السلام کا کردار تھا. اپنی ذات میں ایک امت تھے، ایک انسٹیٹیوٹ تھے، اپنے گھر، اپنی سوسائٹی، اپنا ملک، سب کے خلاف جو تھے وہ ٹکرا گئے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ تھی ہماری وہ حجت جو ہم نے ابراہیم کو اس کی قوم کے مقابلے میں عطا کی. ہم جسے چاہتے ہیں بلند مرتبے عطا کرتے ہیں. حق یہ ہے کہ تمہارا رب نہایت دانا اور علیم ہے. تو ابراہیم علیہ السلام جو تھے ان کا کردار کیسا تھا کہ مقام فیض کوئی راہ میں جچا ہی نہیں. جو کوئے یار سے نکلے تو سوئے دار چلے، جو رکے تو کوہے گرا تھے ہم، جو چلے تو جہاں سے گزر گئے، رہے یار ہم نے قدم قدم تجھے یادگار بنا دیا. تو یہ تھے ابراہیم علیہ السلام، جن کا کردار کیا تھا کہ ہر ایک شخص چلے گا ہماری راہوں پر، محبتوں میں ہمیں وہ مثال ہونا ہے. زمانہ جس کے پیچ و خم میں الجھ جائے، ہماری ذات کو ایسا سوال ہونا ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں پھر ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق اور یعقوب جیسی اولاد عطا کی. والد اتنے نیک متقی تو نسل میں پیغمبری لکھ دی، ہر ایک کو راہ راست دکھائی، اور اس سے وہی راہ راست جو پہلے نوح علیہ السلام کو دکھائی تھی، اور اسی کی نسل سے ہم نے داؤد، سلیمان، ایوب، یوسف، موسیٰ اور ہارون، یہ جو تھے ان کو پیدا کیا اور ہدایت دی علیہ السلام. اس طرح ہم نیکوکاروں کو ان کو نیکی کا بدلہ دیا کرتے ہیں. اسی کی اولاد سے زکریہ، یحییٰ، عیسیٰ اور الیاس کو راہ یافت کیا. کل من الصالحین، ہر ایک ان میں سے صالح تھا علیہ السلام. اسی کے خاندان سے، کس کی بات ہو رہی ہے؟ ابراہیم علیہ السلام. سبحان اللہ. اسی کے خاندان سے اسماعیل، الیاس اور یونس اور لوط کو راستہ دکھایا. ان میں سے ہر ایک کو ہم نے تمام دنیا والوں پر فضیلت عطا کی، ہر ایک کو. وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ. تو یہاں پہ جو ہے وہ کیا بات بتائی جا رہی ہے؟ ایک مدت کے شب و روز ہوتے ہیں، ایک مدت کے شب و روز ہوتے ہیں. تشت میں رکھ کے قیادت نہیں دی جاتی، محنت. فرمایا نیز ان کے اباؤ اجداد اور ان کی اولاد اور ان کے بھائی بندوں میں سے بہتوں کو ہم نے نوازا. اللہ اکبر. انہیں اپنی خدمت کے لیے چن لیا. یہ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ اگر اللہ مجھے اور آپ کو اپنے دین کی خدمت کے لیے چن لے. یہ بیسٹ جگہ ہے، یہ بیسٹ گھر ہے جس کو اللہ نے اپنے دین کے لیے چنا ہے. وہ بیسٹ گاڑی ہے جس میں ہم دوسروں کو اللہ کے دین کے لیے رائڈ دیتے ہیں. بیسٹ وجود ہے جس پر اللہ کا دین نافذ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انہیں اپنی خدمت کے لیے چن لیا اور سیدھے راستے کی طرف جو ہے ان کی رہنمائی کی. یہ اللہ کی ہدایت ہے جس کے ساتھ وہ اپنے بندوں میں سے جس کی چاہتا ہے رہنمائی کرتا ہے. لیکن اگر کہیں ان لوگوں نے شرک کیا ہوتا تو ان سب کا کیا کرایا سب غارت ہو جاتا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کیسی اللہ کی پکڑ. اللہ شرک سے اتنی نفرت کرتا ہے. وہ لوگ تھے جن کو ہم نے کتاب اور حکم اور نبوت عطا کی. اب اگر یہ لوگ اس کو ماننے سے انکار کرتے ہیں تو پرواہ نہیں، ہم نے کچھ اور لوگوں کو یہ نعمت سونپ دی ہے جو اس سے منکر نہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم،
وہی لوگ اللہ کی طرف سے ہدایت یافتہ تھے، انہی کے راستے پر تم چلو اور کہہ دو کہ میں یہ نیکی کے کام پر، اس تبلیغ پر تم سے کسی اجر کا طالب نہیں. لا اسألکم علیہ اجرا، یہ تو ایک عام نصیحت ہے تمام دنیا والوں کے لیے. آیت 91 بہت ڈرانے والی ہے. ان لوگوں نے اللہ کا بہت غلط اندازہ لگایا. وما قدر اللہ حق کا قدر، لوگوں نے اللہ کی قدر ہی نہ کی. مجھے اور آپ کو کیا ہو گیا؟ میں اور آپ اللہ کے آگے کیوں نہیں جھکتے؟ اس کی نعمتیں کھاتے ہیں، دانت اس کی نعمتیں کھاتے کھاتے گر جاتے ہیں اور زبان اس کی ناشکری سے باز نہیں آتی. فرمایا لوگوں نے اللہ کی قدر ہی نہ کی، کیسے غلط اندازے لگائے. جب کہا کہ اللہ نے کسی بشر پر کچھ نازل نہیں کیا، ان سے پوچھو پھر وہ کتاب جسے موسیٰ لایا تھا، موسیٰ علیہ السلام، تو تمام انسانوں کے لیے روشنی اور ہدایت تھی، جسے تم پارا پارا کر کے رکھتے ہو، کچھ دکھاتے ہو اور بہت کچھ چھپا جاتے ہو، اور جس کے ذریعے سے تم کو وہ علم دیا گیا جو نہ تمہیں حاصل تھا نہ تمہارے باپ دادا کو. آخر کار اس کا نازل کرنے والا تھا کون؟ آخر اس علم کا نازل کرنے والا کون؟